इन दिनों 7वीं में पढ़ती थी। जिंदगी के इसरार और उमूर से नावाकिफ थी। हमारे घरेलू हालात ज़्यादा अच्छे न थे। वालिद साहब सुबह काम पर जाते, शाम को लौटते। कम तनख्वाह में खींच तान कर गुजारा हो रहा था। मुझे इसका इल्म न था कि मुआशी तंगी और गुर्बत के मसाइल क्या होते हैं। वालिदैन चाहे जितने परेशान हों, औलाद की ज़रूरतों को बखूबी पूरा करना चाहते हैं। बचपन का सुहाना वक्त सहेलियों के साथ खेल कूद में गुजर गया। होश संभाला तो पाबंदियां लग गईं कि पास पड़ोस में नहीं जाना, घर से बाहर नहीं झांकना और सहेलियों के साथ नहीं घूमना। लड़कियां इस उम्र में दोस्ती को अजीज रखती हैं। जितना सहेलियों से प्यार होता है उतनी तन्हाई कम होती है और इस एहसास की बहुत अहमियत होती है। पाबंदियां लगने से मैं घुटन का शिकार हो गई। बोरियत दूर करने को इसके सिवा चारा न था कि छत पर जाकर वक्त गुजारूं। छत से गली नज़र आती थी। इर्द गिर्द के मकानात की छतें भी दिखाई देती थी। ये मेरे लिए दिलचस्प नज़ारे थे। जब सर पे खुला आसमान हो और कोई रोकने टोकने वाला ना हो, रूह के दरीचे वाह हो जाते हैं। माँ पढ़ी लिखी न थी, आम सी घरेलू औरत के जिसे बच्चे पालने के सिवा किसी दूसरे काम से सरोकार न था। सालाना इम्तिहानों के बाद कुछ दिनों की छुट्टियां हो गईं। मैंने कहा कि मामू जान के घर चलते हैं। माँ ने जवाब दिया, आवारा मिजाज लड़कियों की तरह क्या तुझे घूमने फिरने के सिवा कुछ नहीं सूझता? मुश्किल से तालीम दिलवा रहे हैं, कुछ तो हमारा एहसास कर। छुट्टियां हैं तो घर के कामकाज में मेरा हाथ बटा। क्या तूने कोई काम नहीं सीखना? सारी उम्र ऐसी ही निकम्मी रहेगी, घर कैसे बसाएगी? माँ की इतनी लंबी तकरीर से मैं बदमज़ा हो गई। जी चाहा सामने जो गमला रखा उसको ठोकर मारकर तोड़ दूं। माँ की झाड़ सुनकर मैं रोने बैठ गई। तभी इत्तेफाक से नानी अम्मा गाँव से आ गईं। उन्होंने मुझे रोते देखा तो बहुत दुखी हुई। कहने लगी, हामिदा ये क्यों रो रही है? इसका कोई मर गया है शायद। माँ ने गुस्से में तड़ाक से जवाब दिया। नानी अम्मा का कलेजा हिल गया। बोली, हामिदा क्या मैंने तुझे ऐसे पाला था जैसे तू इसको झिड़कती है? ये बहुत बुरी बात है। इस उम्र में बच्चियों का दिल हाथ में रखने की ज़रूरत होती है। पैरों में रोने की रवश नहीं अच्छी। तुम पर ऐसी ही भारी है तो मेरे साथ इसे भेज दो, ये वहाँ छुट्टियाँ गुजार लेगी। अम्मा बोली, ये तो पहले दिन से ही चाहती थी कि ऐसा हो। चलो अच्छा है, आप इसको ले जाएं। कम से कम काम से तो इसकी जान बची रहेगी। नानी 4 दिन रही। इनके समझाने पर माँ ने मुझको साथ भेज दिया। मैं बहुत खुश हुई। नानी का गांव मुझको पसंद था। वहाँ बचपन की सहेलियाँ भी थीं जिनसे मिलने का अरमान था। अनीला, निमरा और सबा से मेरी बचपन से दोस्ती थी। दूसरी क्लास में थी। इन दिनों हम कुछ अरसा गांव में नानी के घर रहे थे। बाद में अब्बू की नौकरी लाहौर में लग गई तो हम लोग शहर चले गए। निमरा की गली में एक लड़का रहता था जिसका नाम नोमान था। वो भी बचपन में हमारे साथ खेला करता था। जब बेधड़क घरों में आना जाना हो तो लोग अपने जैसे ही लगने लगते हैं। गांव आते ही मैंने निमरा का पूछा। उसे भी पता चल गया कि मैं आ गई हूँ। वो इसी वक्त दौड़ी आई और मुझे अपने साथ घर ले गई। बचपन की संगत भी क्या कमाल शय है। साथ बीते हुए दिन बहुत खूबसूरत होते हैं। जिंदगी भर इन सुनहरे दिनों की याद दिल से नहीं जाती। निमरा को देखते ही बचपन की यादें जहन में तूफान उठाने लगी। जी चाहा कि खेतों में निकल जाएं, लंबी पगडंडियों पर दौड़ें और नहर में पत्थर फेंकें, छींटे उड़ाएं। मामू जान का डर ना होता तो मैं उसी वक्त खुली फिजा में दौड़ लगा देती। बातों बातों में सबा और सायरा के बारे में पूछा। निमरा ने बताया कि सबा की शादी हो गई और सायरा पढ़ रही है। इनसे मिलने को भी जी बेकरार था। नानी अम्मा से इजाज़त लेकर मैं निमरा के घर आ गई। जो ही हम घर के अंदर जाने लगे, सामने से नोमान आता दिखाई दिया। अब वो काफ़ी बड़ा और लंबा हो गया था। यहाँ की फ़िज़ा में यूं भी लड़के खुश शक्ल, सेहतमंद और लंबे चौड़े हो जाते हैं। खालिस दूध, मक्खन, असल गंदम का आटा और देसी अंडे, मुर्गियाँ, अच्छी खुराक, खुली साफ़ सुथरी आबो हवा। वाह, क्या आइडियल ज़िंदगी होती है देहात की भी। शहर में अच्छे स्कूल कॉलेज थे, रोज़गार के बेहतर मौके थे। तभी लोग देहात की ज़िंदगी छोड़कर आ बसते हैं। जितना सुकून यहाँ था, कौन ऐसी पुरसुकून जगह छोड़कर जाना पसंद करता है। मेरे बचपन की यादें कदम कदम पर बिखरी हुई थीं और इन्हीं यादों में एक नोमान भी था। वो अब ज़्यादा खूबसूरत हो गया था। 17 साल का खूबरू जवान, जिससे मेरी उम्र की लड़कियां हिजाब करती थीं, लेकिन मुझे हिजाब महसूस न हुआ कि बचपन की पहचान थी। बेख्तियार मुंह से निकला, नोमान कैसे हो? अनजान बनकर जा रहे हो? बात भी नहीं करते। वो मुस्कुरा दिया, सलाम किया और करीब आकर बोला, शंगरी तुम आई हो? मेरा नाम शाहीना था।
لیکن پیار سے وہ مجھ کو شنگری مصری کہتا تھا، جس کا مطلب تھا صاف ستھری مصری کی ڈلی۔ چونکہ مصری میٹھی ہوتی ہے اور اس کے نام میں اس کا بے پناہ پیار چھپا تھا، جس کا مجھے اندازہ نہ تھا۔ تھوڑی دیر تک ہم نے باتیں کی، پھر میں نانی کے گھر چلی گئی اور وہ اپنی راہ ہو لیا۔ آج بہت خوش تھی کہ نعمان سے ملاقات ہوئی تھی۔ اس نے بتایا کہ میٹرک پاس کر لیا ہے، اب شہر کے کالج میں داخلہ لینا ہے۔ اس کا ارادہ ڈینٹل سرجن بننے کا تھا۔ جس کے آدرش اونچے ہوں اس کو مستقبل میں اعلیٰ مقام مل ہی جاتا ہے، بشرط کہ راہ سے نہ بھٹکے اور انسان اپنے عزائم کی تکمیل میں دلجمی سے لگا رہے۔ مگر لڑکپن کی عمر میں بہکنے کا اندیشہ بھی بھرپور ہوتا ہے۔ نعمان سے ملاقات کے بعد اسی شام چھت پہ چڑھی تو وہ بھی اپنے گھر کی چھت پہ موجود تھا۔ مجھ کو دیکھ کر خوش ہو گیا، کہنے لگا سوچ ہی رہا تھا، اے کاش تم چھت پر آ جاؤ، خدا نے سن لی، اب ایک اور مراد مانگنے کو دل چاہ رہا ہے۔ وہ کیا؟ میرے سوال کے جواب میں بولا کہ تم ہمیشہ کے لیے مجھے مل جاؤ۔ میں شرما گئی۔ اسی لمحے احساس ہوا کہ اب میں بڑی ہو گئی ہوں، مجھ کو اس طرح لڑکوں سے بات نہ کرنی چاہیے۔ تاہم اس کا پیار سے بلانا مجھے برا نہ لگا۔ اس بات کا کسی سے ذکر نہ کیا اور بات دل میں رکھ لی۔ نمرہ کی دوستی نعمان کی بہنوں سے تھی، وہ روز وہاں جاتی تھیں۔ ایک دن مجھے بھی لے گئی۔ اس کے بعد میں روز وہاں جانے لگی۔ اس کی بہنیں رافعہ اور سعدیہ، جو میری بہت آؤ بھگت کرتی تھیں، خوش ہو کر ملتی تھیں۔ سچ بات یہ ہے کہ وہ میرے دل میں اپنے بھائی کی محبت کو جاغزیں کرنے کی کوشش میں لگی ہوئی تھیں۔ نعمان کی بہنیں ہم دونوں کی ملاقات کا بندوبست کرتیں کہ ہم آپس میں بات کر سکیں۔ ان کی خواہش تھی کہ ایک شہری لڑکی جو پڑھی لکھی ہو ان کی بھابھی بنے۔ اس کی ماں بھی مجھے پسند کرتی تھی، پاس بٹھا کر شہر کا احوال دریافت کرتی تھیں۔ انہی دنوں نانی بیمار پڑ گئیں۔ ممانی بچوں کی پرورش میں مصروف ہوتیں، نانی کی دیکھ بھال میں کرتی۔ تب انہوں نے امی کو کہا کہ اسے میرے پاس چھوڑ دو، گاؤں میں بھی 8ویں تک اسکول ہے، یہ یہاں پڑھ لے گی۔ ماں کی بیماری کی وجہ سے امی نے مجھے گاؤں میں چھوڑ دیا۔ میں نے مڈل گرلز اسکول میں داخلہ لے لیا اور مستقل ماموں کے گھر رہائش اختیار کر لی۔ ماموں کی سرکاری نوکری تھی، وہ دفتر چلے جاتے، نانی سو جاتی اور ممانی گھر کے کاموں میں مصروف ہو جاتی۔ میں اسکول سے آ کر کھانا کھاتی اور نعمان سے ملاقات کرنے چھت پہ چلی جاتی۔ گھر کی چھتیں ملی ہوں تو منڈیر پھلانگ کر متصل چھت پر پہنچ جانا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ ایک دوپہر جب کہ سب سو رہے تھے اور گرمیوں کے دن تھے، میں چھت پر گئی۔ دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، وہاں نعمان بھی موجود تھا۔ باتوں باتوں میں وہ چھت پھلانگ کر ہماری جانب آ گیا، کیونکہ ادھر کمرہ بنا ہوا تھا اور ان کی چھت پر بھری دوپہر کی دھوپ پھیلی ہوئی تھی۔ ہم دونوں کمرے میں بیٹھ کر آہستہ آہستہ باتیں کرنے لگے۔ پھر پتہ نہ چلا کب زبان گنگ ہو گئی اور صرف احساس باقی رہ گیا۔ ہوش آیا تو کاروان احتیاط گزر چکا تھا اور دکھ سے میں رو رہی تھی۔ وہ معافی مانگ رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ تم فکر مت کرو، میں کل ہی اپنی والدہ کو تمہاری نانی کے پاس رشتہ کے لیے بھیج رہا ہوں۔ اس نے صحیح کہا تھا۔ اگلے روز نعمان کی والدہ میرا رشتہ مانگنے آ گئیں۔ نانی امی نے کہا میری نواسی اپنے والدین کی ملکیت ہے، رشتے کے بارے میں رائے دے سکتی ہوں، لیکن میں خود اس کا رشتہ طے کرنے کا اختیار نہیں رکھتی۔ اپنے داماد اور بیٹی سے بات کروں گی، پھر آپ کو جواب دوں گی۔ اس دوران نعمان کا داخلہ شہر کے کالج میں ہو گیا اور وہ FSC کرنے چلا گیا۔ 1 ماہ بعد ہی پتہ چل گیا کہ میں مشکلات میں گھر چکی ہوں۔ اب کس سے اپنی مشکل کہتی؟ نانی کے پاس بھی میرے مسئلے کا کوئی حل نہیں تھا، مگر کہے بنا چارہ نہ تھا۔ کہنا چاہا، زبان نے ساتھ نہ دیا۔ امی آ گئی، میری جان پر بن گئی۔ نانی نے امی سے کہا کہ نعمان کی والدہ شاہینہ کا رشتہ مانگ رہی ہیں۔ وہ بولیں کہ یہ ممکن نہیں ہے، اس کے والد نہ مانیں گے۔ ابھی اس کی عمر ہی کتنی ہے؟ صرف 16 برس، ابھی سے شادی کی کیا پڑی ہے؟ غرض امید کے چراغ گل کر کے وہ واپس چلی گئی۔ 1 ماہ بعد نعمان آیا۔ میں نے اس کو اپنی مشکل بتا کر کہا کہ والدین کو میرے والدین کے پاس لاہور بھیجو، ساتھ اپنی والدہ کو بھی بتا دو کہ میں مشکل میں ہوں، وہ تاخیر نہ کریں ورنہ میری موت واقع ہو سکتی ہے۔ نعمان کی امی لاہور آ کر رشتہ مانگنے پر راضی نہیں تھیں، مگر جب پتہ چلا کہ ان کے بیٹے کی وجہ سے میری جان پر بنی ہے تو انہوں نے تاخیر سے کام لینا غیر ضروری سمجھا اور لاہور آ کر امی ابو سے دستے سوال دراز کیا۔ ابو نے ان لوگوں کو دیہاتی کہہ کر نخوت سے رشتہ ٹھکرا دیا۔ امی نے بھی کہا، بہن جی جب شہینہ کے والد نہیں مان رہے تو میں کیا کر سکتی ہوں۔ انہوں نے کافی منت سماجت کی مگر امی ابو کے انکار کو اقرار میں نہ بدل سکے۔
اس روز میں کمرے میں بیٹھی دعا کر رہی تھی کہ میرے والدین مان جائیں، کیونکہ یہ میری محبت کا معاملہ نہ تھا، زندگی اور موت کا سوال تھا۔ تاہم کیا ہو سکتا تھا؟ والدین کو اصل صورتحال کی خبر ہوتی تو شاید مان جاتے یا موت کے گھاٹ اتار دیتے۔ خوف سے کانپ اٹھی، طرح طرح کے وسوسے ستانے لگے۔ نانی ساتھ آئی تھیں۔ جب وہ لوگ نا امید ہو کر چلے گئے تو میں نانی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر روئی، مگر کیا کر لیتی وہ؟ مجھ سے پیار کرتی تھیں، اصل صورتحال سے وہ بھی لا علم تھیں۔ سوائے نعمان اور اس کی والدہ کے میں نے کسی کو اس خوفناک راز سے آگاہ نہیں کیا تھا۔ ایک نئی زندگی میرے وجود میں پرورش پا رہی تھی اور زمانہ اس خوفناک راز سے بے خبر تھا۔ لیکن جلد ہی یہ راز راز نہ رہے گا، یہ سوچ کر میرے اوسان خطا ہو رہے تھے۔ جلد ہی قدرتی طور پر سب جان جائیں گے کہ میں مجرم ہوں، یہ سوچ کر جھرجھری آ جاتی تھی۔ نانی پھر بھی تحمل والی تھیں۔ امی تو پر کا کوا اور بات کا بتنگڑ بنانے کی ماہر تھیں، جبکہ رائی کا پہاڑ بنانے کی ضرورت نہ تھی۔ یہاں پہاڑ موجود تھا جو میرے سر پر گرنے والا تھا۔ نانی کے ساتھ چلی آئی۔ وقت گزرتا جا رہا ہے۔ ایک بار پھر چھت پر جا کر نعمان سے کہا کہ جو چاہے ہو، تمہارے والدین کو رشتہ مانگنا چاہیے۔ ایک بار نہیں 100 بار، جب تک میرے والدین ہاں نہیں کرتے۔ ان کے گھر میں کھچڑی پکی۔ اب کی نعمان کی امی نے اپنے شوہر کو بتا دیا کہ یہ معاملہ ہے۔ دونوں خاندانوں کی عزت پر بنی ہوئی ہے۔ ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے، ہم کو پتہ ہے، لہذا دوبارہ ان کے پاس چلو۔ اس دفعہ لالچ دو کہ ہم شہینہ کے نام زرعی زمین کر دیں گے، جتنا کہو گے زیور چڑھائیں گے، جو شرط چاہو منوا لو، مگر رشتے سے انکار نہ کرو۔ امی ابو کے پاس وہ پھر آئیں، بہت گڑ گڑائے۔ خالہ جی نے اپنا دوپٹہ امی کے پاؤں پر رکھ دیا کہ آپ یہ رشتہ دے دیں۔ خالہ جی کے شوہر نے ابو کے پاؤں چھو کر کہا، ہم پر احسان کر دو، کبھی یہ احسان نہ بھولیں گے۔ میرے والدین ٹس سے مس نہ ہوئے، بلکہ حقارت سے انہیں ٹھکرا دیا۔ یہ خبر نہ تھی کہ گھر کے اندر ان کی عزت کی دشمن، ان کی بیٹی ایک زہریلے سانپ کی مانند چھپی بیٹھی ہے، بم جیسی کوئی بلا پھٹنے کو ہے۔ بے عزت ہو کر وہ لوگ لوٹ آئے جو میرے والدین کی عزت بچانا چاہتے تھے۔ نعمان نے کہا، اب کیا کریں؟ تمہارے والدین تو کسی صورت مانتے نہیں، بہتر ہے کہ ان کو صورتحال سے آگاہ کر دو، شاید مان جائیں۔ ہرگز نہیں، وہ مجھے مار دیں گے مگر تم سے رشتہ نہ کریں گے، الٹا تم مصیبت میں پھنس جاؤ گے، کیونکہ وہ مالی لحاظ سے کم حیثیت سہی ذات پات پر یقین رکھنے والے تھے اور نعمان کو اپنی ذات سے کم تر کہتے تھے۔ نعمان اپنے جذبوں میں سچا تھا، وہ اپنی غلطی پر نادم تھا اور مجھے بے سہارا چھوڑنا نہ چاہتا تھا۔ اب ہم دونوں کے پاس کورٹ میرج کے علاوہ کوئی راستہ نہ تھا، تاہم اس کے والدین شش و پنج میں تھے، چاہتے تھے کہ یہ مسئلہ عزت سے حل ہو۔ جب ان کی کچھ سمجھ میں نہ آیا تو انہوں نے گاؤں کے کچھ معززین کی منت کی کہ ساتھ چلیں اور رشتہ کروائیں۔ وہ لوگ ابو کو بھی جانتے تھے، کیونکہ بنیادی طور پر ہم بھی اسی گاؤں کے رہنے والے تھے۔ جب اتنے سارے لوگ رشتہ کے لیے آئے تو ابو سوچ میں پڑ گئے۔ کہا کہ آپ سب لوگ ہی یہ چاہتے ہیں کہ میں بیٹی ان دیہاتیوں کو دے دوں، آخر ایسی کیا بات ہے؟ بات کسی کے منہ سے کیا نکلتی جب کوئی وہ بات جانتا ہی نہ تھا جو نعمان، اس کے والدین اور مجھے معلوم تھی۔ بہرحال ان بزرگوں نے ابو کی منت تو کی، کہنے لگے ٹھیک ہے، اس شرط پر بیٹی کو نعمان دوں گا کہ یہ ڈینٹل سرجن بن کر دکھائے۔ یہ تو جوئے شیر لانے والی بات تھی، نہ 9 من تیل ہوگا اور نہ رادھا ناچے گی۔ اب کیا کریں؟ ہم نے موت کے منہ میں جانے سے بچنے کے لیے دوسرا راستہ اختیار کیا کہ کورٹ میرج کر لیتے ہیں۔ کورٹ میرج کے لیے شہر جانا لازمی تھا۔ نعمان کے والدین نے کہا کہ نانی سے کہہ کر والد کے گھر شہر چلی جانا، وہاں سے ہم شاہینہ کو کورٹ لے جائیں گے، گاؤں سے ساتھ لے جانا محال ہے۔ میں نے نانی سے اصرار شروع کر دیا کہ شہر جانا ہے، امی ابو کے لیے اداس ہوں۔ پہلے تو وہ سنی انسنی کرتی رہیں، کہا تمہارے ماموں فارغ ہو جائیں تب چلیں گے، اسکول سے چھٹیاں کرو گی۔ 3 ماہ ہو چکے رشتہ طلب کرتے اور کامیابی نہ ہوئی تھی، اب مزید وقت کی گنجائش نہ تھی۔ کسی صورت نانی کو راضی کیا اور میں والدین کے پاس آ گئی۔ نعمان نے سمجھا دیا تھا کہ کب کہاں کس وقت تم نے آنا ہے، میں ابو اور وکیل تم کو کورٹ لے جائیں گے۔ رات کو میں نے نعمان کی دی ہوئی نشہ آور گولیاں گھر والوں کو دودھ میں گھول کر پلا دی اور وہ گہری نیند سو گئے تو میں گھر سے نکل آئی۔ جہاں نعمان نے بتایا تھا وہاں سب میرا انتظار کر رہے تھے۔ نعمان کے والد اس لیے ساتھ دے رہے تھے کہ وہ میرے گھر والوں کی عزت اور اپنے ہونے والے پوتے پوتی کی جان بچانا چاہتے تھے اور اپنی نسل کو اپنا نام دینا چاہتے تھے۔ بصورت دیگر ایک انسانی جان ضائع ہو سکتی تھی اور ان کے بیٹے کو اگر پولیس پکڑ کر لے جاتی تو یہی معاملہ گھمبیر ہو سکتا تھا۔ وہ شریف لوگ تھے،
हर सूरत में बेइज्जती से डरते थे। मेरी बदनामी का भी उनको अंदेशा था, लिहाजा नाउम्मीद होकर उन्होंने दूसरा रास्ता कोर्ट मैरिज वाला चुन लिया। मैं इनके हमरा कोर्ट गई और निकाह हो गया। जब वापस घर आई तो इस वक्त घर वाले सब उठ गए थे। अम्मी ने पूछा कि इस वक्त कहाँ से आ रही हो। मैंने साफ साफ बता दिया कि मैंने नोमान से निकाह कर लिया है। अगर ना करती तो आपकी और इनकी बेइज्जती होती, शर्मिंदगी अलग होती। मैं असल सूरत हाल बता सकी और ना आप समझ सके। सब घर वाले परेशान हो गए कि ये कैसी बातें कर रही है। उन्होंने इसी वक्त तैयारी की और अपने गांव आ गए। मुझे मौका ही नहीं दिया कि मैं नोमान को कुछ बता सकूं। यहाँ हमारे सारे रिश्तेदार थे। सबको अब्बू ने इकट्ठा किया और कहा कि हम नोमान के बाप पर केस दायर करते हैं। हमारी बेटी को वर्गलाया है और नोमान से इसकी तलाक कराते हैं। दादा दादी, चचा, मामू, नानी सभी साथ गए। उन्होंने जब तलाक की बात की तो नोमान के वालिद ने कहा, ऐसी बात ना करें, क्योंकि ऐसी सूरत में तलाक नहीं होती जब तक विलादत का मरहला ना आ जाए। आपकी बेटी जिस मुश्किल में है आपको नहीं पता, लेकिन हमको मालूम है, इसीलिए इज्जत से रिश्ता चाहते थे। आपने नहीं दिया, हमने मजबूर होकर कोर्ट मैरिज की। अब भी वक़्त है, इससे पहले कि बात फैले और बदनामी हो। इज्जत से रुखसती दे दें। वालिद और चचा सख्त बरहम थे। कहने लगे, रुखसती की बात करते हो? हम तुम्हारे बदकिरदार बेटे और अपनी बदचलन लड़की को एक साथ जहन्नम रसीद करेंगे। काश हम बंदूक साथ ले आते। कुछ बुजुर्ग दरमियान में आ गए। वो लोग घर आ गए। मुझे अंदाज़ा था कि मेरी खैर नहीं। जब इनके आने की चाप सुनी, मैंने खिड़की खोली और चचा के घर से होती दूसरी तरफ निकल गई और दौड़कर नोमान के घर पहुंच गई। इतने में नोमान पुलिस को लेकर आ गया था। मेरे घर वालों के तेवर भांप चुका था। उसने कहा, चलो मेरे साथ। मेरे ससुर और नोमान के हमरा मैं पुलिस की गाड़ी में बैठ गई। नोमान के बड़े चचा खुद पुलिस में थे। वो हमको महफूज जगह ले आए और मेरे बयान दोबारा कराए। मैंने यही बयान दिया कि मर्ज़ी से निकाह किया है और अपने शोहर के साथ रहना चाहती हूँ। वालिद और भाई बहुत गुस्से में थे, मगर मजिस्ट्रेट के सामने बोल ना सके। नोमान के साथ कराची आ गई और दोबारा लौटकर गाँव ना गई। अब मैं अपने घर में खुश व खुर्रम हूँ। ज़िंदगी अच्छी गुजर रही है। जिस इंसानी जान को बचाने की खातिर इतना बड़ा कदम उठाया था, वो मेरा बेटा 14 बरस का हो चुका है, मगर इसने कभी ननियाल की सूरत नहीं देखी, क्योंकि मेरा मैके से ताल्लुक़ इसी रोज़ ख़त्म हो गया था जब मैंने मजिस्ट्रेट के रूबरू बयान दिया था। वालिदैन को छोड़कर शोहर के साथ चली गई थी। जानती हूँ कि हमसे गलती हुई। जो कुछ हुआ गलत हुआ। सब कुछ कम उम्री और नादानी में हुआ। औलाद को अपनी इज्जत और वालिदैन की नामूस का पास रखना चाहिए। ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए कि जिससे माँ बाप का दिल दुखे, इनकी दिल आज़ारी हो। मगर इंसान खता का पुतला है। बच्चों से गलतियाँ होती हैं तो वालिदैन को ही पड़ता है। अपने किए पर नादिम हो। वालिदैन मिल जाएं तो इनके पाँव पकड़कर माफ़ी मांग लो। अपने खुदा से भी शर्मिंदा हो। हर वक्त आजी से बख्शिश की दुआ करती रहती हूँ, लेकिन वालिदैन को भी चाहिए कि जब औलाद खुद सर और ख़ताकार हो जाए तो वो इसको रिस्वा होने से बचा लें। ज़िद ना करें, इनके मसाइल हल करने की कोशिश करें। अब अम्मी अब्बू रोते हैं, कहते हैं, काश जब नोमान ने रिश्ता मांगा था और लोग भी अच्छे थे तो हमको इन्हें रिश्ता दे देना चाहिए था। ख़ानदार और गांव भर में इतनी बदनामी तो ना होती। अब बाकी बहनों का मुस्तकबिल तारीख है। गांव वाले कहते हैं ये भी उसी की बहनें हैं। दादा और चचा भी सख्त पछताते हैं कि काश बात वक्त पर मान लेते तो इतनी ज़िल्लत तो ना उठानी पड़ती। प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको ये स्टोरी, और इस स्टोरी में गलती किसकी है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। कहानी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दें और मज़ीद इस तरह की कहानियाँ रोज़ाना सुनने के लिए हमारे चैनल इसरार उर्दू स्टोरीज़ को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।